على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم آپ کے آج مسکین بندے ہیں، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما، اللہ برے دن سے محفوظ فرما، اللہ بری رات سے محفوظ فرما، میرے مالک برے کاموں سے محفوظ فرما، اے اللہ اپنے برے انجام سے محفوظ فرما، اللہ ہدایت ملنے کے بعد گمراہی سے محفوظ فرما، میرے مالک سیدھا رستہ ملنے کے بعد بھٹکنے سے محفوظ فرما، اللہ اپنا قرب حاصل ہو جانے کے بعد اپنی دوری سے محفوظ فرما، میرے مالک نعمتیں مل جانے کے بعد نعمتوں کے چھن جانے سے محفوظ فرما، اللہ علم حاصل ہو جانے کے بعد جہالت والے کاموں سے محفوظ فرما، میرے مالک در در کے دھکے کھانے سے محفوظ فرما، اللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، اللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، اے اللہ جس طرح آپ نے آسمان کو زمین پر گرنے سے روک دیا، میرے مالک شیطان کو ہم پر مسلط ہونے سے روک دیجیے، اللہ شیطان کو مسلط ہونے سے روک دیجیے، اللہ تیرے کتنے کمزور بندے ہیں اپنی کمزوری کا اعتراف کرتے ہیں، اے اللہ جس طرح آپ کو یاد کرنے کا حق تھا میرے مالک وہ حق ادا نہ کر سکے، اللہ جس طرح آپ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر کرنے کا حق تھا میرے مالک وہ حق بھی ادا نہ کر سکے، اللہ جس طرح آپ کی محبوب کی سنتوں پر عمل کرنے کا حق تھا میرے مالک وہ حق بھی ادا نہ کر سکے، اے اللہ کمزوروں کی اس کوتاہی کو معاف فرما، اے اللہ کمزوروں کی اس کوتاہی کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما، اللہ آپ نے اپنی رحمت سے اپنے گھر میں اپنے نیک بندے کے سامنے پہنچا دیا، لگتا ایسا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ کرنے والے ہیں، میرے مالک رحمت کا معاملہ فرما دیجیے، رحمت کا معاملہ فرما دیجیے، آپ کی آپ نے اپنے مبارک کلام میں فرمایا میں تو توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں، میرے مالک ہماری آج کی اس توبہ کو قبول فرما، آج کی اس توبہ کو قبول فرما، اللہ جو گناہ دن میں کیے انہیں معاف فرما، اللہ جو گناہ راتوں میں کیے انہیں معاف فرما، اللہ جو گناہ چھپ کے کیے اللہ ان گناہوں کو بھی معاف فرما، اور اے اللہ جو گناہ محفلوں میں کیے میرے مالک ان گناہوں کو بھی معاف فرما، اے اللہ بڑی دور سے آیا ہوں اور بڑی دیر سے آیا ہوں، اللہ بڑی امیدیں لے کے آیا ہوں، اے اللہ رحمت کا معاملہ کرنا، اللہ اٹھے کے ہاتھوں کو قبول کرنا، اے اللہ اٹھے کے ہاتھوں کو قبول کرنا، اے اللہ کی رحمت کا معاملہ کرنا، اللہ آپ کی رحمت کی نگاہ پڑتی ہے عزیل بن عیاض جیسے ڈاکوؤں کے سردار کو آپ اپنے اولیاء کا سردار بنا دیتے ہیں، اللہ آپ کی رحمت کی نگاہ پڑتی ہے بشر حافی جیسے شرابی کو آپ اپنی محبت کی شراب پلا دیتے ہیں، اللہ ایک رحمت کی نگاہ ہم پہ نگاہ دیجیے، اے اللہ تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے، رحمت کا معاملہ فرما، لبکے بہاتوں کی لال فرما، لبکے بہاتوں کی لال فرما، تیرے مالک تیرے اتنے نیک بندوں میں آ کے بیٹھ گیا ہوں، اے اللہ ان نیکوں کی نیکی کا واسطہ دیتے ہیں، میرے مالک ہمارے حال پر رحم فرما، نہ میں نیک نہ بن سکا نہ تیرے نیکوں میں آ کے بیٹھ گیا ہوں، نہ نیک نہ بن سکا اللہ نیکوں میں آیا بیٹھا ہوں، اللہ ان نیکوں کی برکت سے ہمارے حال پر بھی رحم فرما، اللہ ان نیکوں کی برکت سے ہمارے دلوں کو بھی اپنی محبت سے منور فرما، اللہ ان نیکوں کی برکت سے ہمیں بھی اپنے محبوب کی محبت کا ایک قطرہ عطا فرما، اے اللہ ہم آپ سے آپ کی محبوب کی محبت کی بھیک مانگتے ہیں، میرے مالک ہمارے حال پر رحم فرما، اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، اے اللہ
قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب کی زیارت نصیب فرما اللہ آپ نے اپنے کلام میں فرمایا آپ کچھ لوگوں کو قیامت کے دن اندر کھڑا کریں گے اے اللہ ہم اس دنیا میں بھی اپنے آپ کے محبوب کو دیکھنے سے محروم اے اللہ کل قیامت کے دن ایسا نہ ہو کہ ہم پھر محروم کر دیے جائیں میرے مالک اس دوری محرومی سے محفوظ فرما اللہ اپنے پیارے محبوب کی حج سنت پر عمل کی توفیق عطا فرما اللہ ان پر کثرت سے درود پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان کے مبارک شہر میں بار بار حاضری کی توفیق نصیب فرما میرے مالک ہمارے ساتھ اپنی رحمت کا معاملہ فرما اللہ کل قیامت کے دن اپنے پیارے محبوب کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما اے اللہ قیامت کے دن اپنے پیارے محبوب کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما میرے مالک قیامت کے دن کی شرمندگی سے محفوظ فرما اللہ اپنے پیارے محبوب کے سامنے کی شرمندگی سے محفوظ فرما میرے مالک اپنی رحمت کا معاملہ فرما اللہ اٹھے بے ہاتھوں کی لاش عطا فرما اللہ اٹھے بے ہاتھوں کی لاش فرما اے اللہ اس بندے پہ کوئی حسرت نہیں جو کسی اور طرح سے خالی ہاتھ اٹھ جائے اللہ حسرت تو اس پر ہے جو یہاں آپ کے در پہ آیا اور یہاں سے بھی خالی ہاتھ لوٹ گیا اللہ خالی ہاتھ لوٹنے سے محفوظ فرما اللہ خالی ہاتھ لوٹنے سے محفوظ فرما اے اللہ ہماری جھولیوں کو بھرپور فرما نظریوں کو بھرپور فرما اے اللہ تیری کتنی گاہت کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے لرحمت کا معاملہ فرما لرحمت کا معاملہ فرما اللہ طلب کے فیصلے فرما اے اللہ کتنے لوگ اگر کسی دنیا کے سخی کے سامنے چلے جائیں اور اس سے ایک روپے کا مطالبہ کریں تو دنیا کا سخی ایک روپیہ دینے سے پیچھے نہیں ہٹے گا اے میرے مالک ہم یہ جانتے ہیں اس دنیا کے سخی کے لیے وہ ایک روپیہ دینا پھر مشکل ہے آپ کے لیے ہمیں معاف کر دینا پھر آسان ہے اللہ معاف کر دیجیے میرے مالک معاف کر دیجیے اللہ معاف کر دیجیے اللہ معاف نہیں بھی کرنا اللہ پھر بھی معاف کر دیجیے اللہ رحمت کا معاملہ فرما رحمت کا معاملہ فرما اللہ کرم کے فیصلے فرما اللہ بنی اسرائیل کا سو لوگوں کا قاتل تھا اللہ توبہ کی نیت سے نیکو کی شہر کی طرف آیا راستے میں پہنچ ہو گیا اللہ آپ نے تو اس کو بھی معاف کر دیا اللہ ہم تو تیرے نیکوں میں آئے بیٹھے ہیں میرے مالک آپ اب تو معاف کر دیجئے اللہ معاف کر دیجئے میرے مالک کرم کے فیصلے فرما اللہ اٹھے بے ہاتھوں کی ناز فرما اللہ اٹھے بے ہاتھوں کی ناز فرما اللہ جنہوں نے دعا کے لیے کہا اے مالک ان کو بھی دعاؤں میں شامل فرما اللہ جو دور بیٹھی مزدورات ان دعاؤں میں آمین کہہ رہی ہیں میرے مالک ان کو بھی ان دعاؤں میں شامل فرما اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشانی کے عالم میں ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو بھی دور فرما اللہ اکیلے کاموں کا ہونا آسان فرما اللہ الجھے کاموں کو اپنی رحمت سے سلجھا میرے مالک جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مان سکے اللہ وہ بھی عطا فرما اللہ ہمارے حضرت کی عمر میں ان کی صحت میں برکت عطا فرما اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قادر قائم و دائم فرما اللہ ان کے پیر سے ہمیں مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرما میرے مالک اپنی رحمتوں کا معاملہ فرما اللہ اس مسجد مدرسے پہ اپنی خاص رحمتیں برکتیں نازل فرما اے اللہ جو اس کی منتظمین ہے جو مومنین ہے جو اس کے نمازی ہے میرے مالک ان سب کو اپنے مقربین میں شامل کرنا اللہ اس مسجد کو متقی لوگوں سے آباد فرما میرے مالک اپنی نعمتوں کا معاملہ فرما اللہ جس محبت سے اس مسجد کے سب لوگوں نے ہمیں یہاں دعوت دی اے اللہ اس کے بدلے میں ان کو اپنی سچی محبت نصیب فرما اللہ اپنے پیارے محبوب کی سچی محبت نصیب فرما میرے مالک اپنی نعمتوں کا سایہ عطا فرما اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما اے اللہ ہمیں بار بار اپنے گھر کا دیدار نصیب فرما
اپنے پیارے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرما. اے اللہ ہمارے عزیز اقارب رشتہ دار مشائخ اساتذہ والدین جو بھی اس دنیا سے فوت ہو چکے ہیں جو حیات ہیں اللہ ان سب کی مغفرت فرما. تیرے مالک ان کی مغفرت فرما دی. اپنے قرب کے اعلی درجات نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.